अस्सलाम वालेकुम। आज फ्रेंड कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। मैं बनाने लगी थी चिकन, तो मैंने कहा चले थोड़ी सी वीडियो शूट करते हैं। आज कोई रेसिपी नहीं, सब चीज़ों को काट के साथ ही मिक्स किया जाता है, तो फिर आपसे बातचीत भी होती है। अच्छा जी, ऑल सिस्टर और ब्रदर, ये बताएं कि सर्दियों की शॉपिंग किस किस ने कर ली है, और प्लीज़ अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखें, क्योंकि इस मौसम में बहुत ज़्यादा डेंगू का मसला और टाइफाइड का मसला हुआ है। तो प्लीज़ अपना ख्याल ज़रूर रखें, क्योंकि मेरे खुद के बेटे को ये मसला रहा है बुखार का बहुत दिन। जो टेस्ट करवाए हैं वो तो अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक आए हैं, लेकिन मुझे जो टेंशन रही है उसका तो फिर कोई हिसाब नहीं है, क्योंकि जो बुखार नहीं इस मौसम का उतरता तो बहुत प्रॉब्लम होती है। बाकी सब ठीक हैं, घरों में सब कैसे हैं? वीडियो अच्छी लगा करे तो प्लीज़ लाइक और कमेंट ज़रूर किया करें, वीडियो को फुल वॉच किया करें। और फिर आप सब बहन भाइयों से कुछ बात करनी थी, क्योंकि सबको तो मेरे ख्याल में पता नहीं होगा, कुछ बहन भाइयों को ही इस चीज़ का पता है कि मेरे यूट्यूब के चैनल पे आके फजूल की धमकियाँ दी जा रही हैं। जैसे कि मेरे बच्चों के मामले में बच्चों को उठा लिया जाएगा, फिर इसके अलावा बोला जा रहा है जी हमें पता है तुम्हारे बच्चे कहाँ पे एकेडमी जाते हैं या स्कूल जाते हैं, जो भी है। तो ज़ाहिर सी बात है, और इस तरह की बातें की जा रही हैं कि मुझे ये भी पता मुझे चल रहा है कि वो कौन है, लेकिन मैं फिर भी कदम उठाने से पहले यही कह रही हूँ कि मुझे एक वीडियो ही बना के अपलोड करनी चाहिए, क्योंकि पहले ये मुझे चीज़ दिखाई गई है कि मेरे ससुराल में से है, लेकिन मेरे ससुराल में से कोई नहीं है। ससुराल मेरा रावलपिंडी है और मैं इधर लाहौर में होती हूँ। हमारा घर मेन जो है वो रावलपिंडी है। मुझे बहुत गलत चीज़ें बोली जा रही हैं, बहुत कुछ कहा जा रहा है। पहले ये चीज़ फील करवाई गई है कि जी हम ससुराल से हैं, और मुझे ये पता है वो जो भी है ससुराल से नहीं है, मेरी ख़ुद की फैमिली में से है। मेरी ससुराल वाली फैमिली में से नहीं, मेरे मायका वाली फैमिली में से है। और जो है मेरे जो अम्मी नहीं है ना मेरे अब्बू हैं, अल्लाह मान दे, अल्लाह ताला आगे सानिया करे, ये मेरी अम्मी की तरफ से है। कहते हैं ना कुछ लोग सारी ज़िंदगी किसी को जीने नहीं देते, और जब वो इंसान मर भी जाता है ना तो उसको फिर भी कब्र में भी सुकून नहीं लेने देते। और मैं यही दुआ करूँगी कि अल्लाह ताला ऐसे लोगों को नेकी की हिदायत दे, जो हासद होते हैं, हसद करते हैं, जलन होती है उनको, और वो अपनी जलन को किसी ना किसी तरीके से अल्फाज में करते हैं। मेरा वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि अगर मैं केस वाली साइड पे जाऊँ तो ज़ाहिर सी बात है कल को वो मेरे पे ब्लेम नहीं कर सकते कि आपने बताया नहीं है, या हमने मजाक में कहा था, या वक्ती गुस्सा था मेरे पे। मुझे पता है जिसने किया है वो लेडीज़ है, और सबसे बड़ी बात वो बहुत ज़्यादा हसद पसंद है, क्योंकि जिनको ज़िंदगी में खुद कुछ नहीं ना मिलता वो लोग ही उठते हैं और आके फजूल का किसी पे बोलते हैं। अच्छा जी, अज़ान होने लग गई थी तो फिर मैंने वीडियो को बंद कर दिया था। तो ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि मैं बहुत दिन से खामोश थी, मैं नहीं बोल रही थी, मैं नहीं चाह रही थी कोई मसला हो, तो मैं सिर्फ चुप थी कि कुछ चीज़ों को चुप रह। लेकिन आजकल का जो ज़माना वो ऐसा है कि अगर हम चुप रहते हैं तो हमें झूठा समझा जाता है। तो वो जो लेडीज़ हैं वो मुझे गालियाँ दे रही हैं, मेरे हस्बैंड को, मेरे बच्चों को, फिर वो मुझे कर रही हैं, धमकियाँ दे रही हैं। उसके अलावा मेरे माँ बाप को गालियाँ दे रही हैं, मेरे बहन भाइयों को गालियाँ दे रही हैं, उल्टे सीधे अल्फाज बोले जा रहे हैं। और उसके बाद पहले ये चीज़ दिखाई गई है कि वो मेरे ससुराल से है, और जब मैंने इस चीज़ को जुटलाया कि वो नहीं हो सकते, तो वो किया गया है कि अब उनको भी गालियाँ दी जा रही हैं, मेरी नंदों को और मेरे देवरों को, सास ससुर को। तो ये सरासर गलत चीज़ है। मैं कभी भी इस चीज़ के लिए वीडियो ना बनाती और ना ही मैं बताती, लेकिन ये अब मैं कहूँगी, वेट एंड वॉच।
جب ہم کسی پہ انگلی اٹھاتے ہیں نا تو پھر اگلے کو دیکھتے ہیں کہ وہ یہ آپ لوگوں نے صرف یہ سمجھا ہے کہ ہم کچھ کر نہیں سکتے. تم لوگ گاؤں میں بیٹھ کے ایک قصبے میں بیٹھ کے یہ چیزیں کر رہے ہو تو تم لوگوں کو یہ ہے کہ جی نمبر پہ تنگ نہیں کریں گے, کامنٹ میں تنگ کریں گے, یوٹیوب پہ کیسے پتہ چلتا. تمہاری اتنی زیادہ اسٹڈی کرنے پہ سلوٹ پیش کرتی ہوں, کیونکہ آج کل کے زمانے میں کچھ بھی ناممکن نہیں ہے, یہ ذہن میں رکھو. مجھے کہا جا رہا ہے اور دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ مجھے میرے ہسبینڈ سے بولا جا رہا ہے کہ تمہاری بیوی کو پتہ ہے میں کون ہوں. مجھے پتہ تو نہیں, لیکن ایک کہتے ہیں نا شک نہیں, اب وہ شک میرا حقیقت میں بدل چکا ہے. اب تم بچو, تم نے صرف یہ سوچا ہے کہ میں نے اس کو گالیاں دی ہیں, اسے بول دیا برا, تو وہ کچھ بھی نہیں کر سکے گی, کیونکہ میں غلط نہیں ہوں. اگلے قدم کا تم دیکھو. اور مجھے اتنا بھی پتہ تم میری ویڈیو دیکھ رہی ہو, تم نے میرے کل سے کامنٹ کرنے بالکل بند کر دیے ہیں, کیونکہ تمہیں پکا پتہ جو ہم نے بول دیا نا تو تم فلاں ہو, اور تم نے بالکل بند کر دی ہیں. لیکن جو تم نے میرے ماں باپ کو, وہ بھی مرے ماں باپ کو تم نے گالیاں دی ہیں, میرے ساس سسر کو گالیاں دی ہیں, وہ کسی صورت میں معافی نہیں ہے, اور نہ ہی ہم معاف کرنے والے ہیں. اور بدلہ تو لینے والی بات میں کروں گی تو وہ غلط ہے, کیونکہ بدلہ جو اللہ کی ذات لیتی ہے وہ سب سے بہتر بدلہ ہوتا ہے. بدلہ تو میں نہیں لوں گی, کیونکہ میں اس چیز کو, ہمارے ماں باپ کی تربیت نہیں تھی. تو جس سے تم بہت گندہ بول رہی ہو, تم وہی لوگ ہو کہ جب آنے کے لیے راولپنڈی سے کال آتی تھی نا کہ ہم چل پڑے ہیں, تو کھانا ادھر ریڈی ہوتا تھا. آج تم میرے اسی ماں باپ کو گالیاں دے رہے ہو. شرم آنی چاہیے, شیم آن یو. اور یہ ویڈیو تم تک میری پہنچ گئی ہے, اتنا بھی مجھے پتہ ہے. تم دیکھو, اب اگلا قدم تم ویٹ کرو. تم نے بولا ہے نا کہ اس کی تم بات کرتی ہو تو چھوٹ آتے ہیں لوگ, ٹھیک ہے چلو کرو تم بھی ٹرائی, اور میں بھی کر لیتی ہوں. کیونکہ اگر میں غلط ہوتی تو میں کبھی بھی اتنا بڑا قدم نہ اٹھاتی. میں غلط نہیں تھی. تم نے میرا گھر خراب کرنے کی کوشش کی, پہلے دھمکیاں دی, بعد میں بولا کہ دیکھو گھر خراب کرنا کسے کہتے ہیں. اب تم دیکھو گھر خراب کرنا کسے کہتے ہیں. اب میں نہیں, اللہ کریں گے. اور یہ کبھی بھی کسی کو نہیں کہتے کہ وہ بہت زیادہ کمزور ہے. جب اللہ تعالیٰ ساتھ ہوتے ہیں نا, کمزور کوئی نہیں. اور تم نے اس دن بولا ایک ویڈیو کے نیچے آ کے کامنٹ میں فضول میں بولا, بکواس کی بلکہ, کہ تم یوٹیوبر ایسے ہو کہ اپنا آپ دکھاتے ہو تو پیسہ کماتے ہو. اگر ہم یوٹیوبر میں اتنا ٹیلنٹ ہے نا, پیسہ کما رہے ہیں, تو آؤ سامنا کرو. روکا کس نے ہے, روک تھوڑا نہ نہیں ہے. تمہیں کھلا چیلنج ہے, آ سکتی ہو میرے خلاف ویڈیو بناؤ. پروف تو تم نے بولا نا میں پروف کے ساتھ آؤں گی. مجھے بہت گندے الفاظ جو میں یہاں پہ یوز بھی نہیں کرنا چاہتی, وہ الفاظ تمہیں تو بہت اچھی طرح پتہ ہے نا تم نے مجھے جو بولا ہے. لیکن کسی کو اتنا نیچا نہیں گراتے کہ جب وہ اٹھے تو تم گر جاؤ, ایسا گرو کہ اٹھنے کے قابل بھی نہ رہو. تو اس لیے اب جو آگے قدم اٹھایا جانا ہے, میں نے خود نہیں, کیونکہ جس طرح تم نے مجھے کیا میں ویسا حرکت تو کر نہیں سکتی, کیونکہ میں خود غلط نہیں ہوں. اور ہمارے الحمدللہ میرے ماں باپ کی تربیت بہت اچھی ہے, بہت زیادہ اچھی ہے. اللہ کا لاکھوں بار کرم ہے اور شکر ہے. اللہ تعالیٰ ان کی آگے کی منزلیں آسان کرے. اور دوسری بات یہ ہے کہ تم نے کیا ہے مجھے اس طرح سے ذلیل, میں تمہیں کروں گی قانونی طریقے سے ذلیل. اب ہو جاؤ ریڈی. جو چیزیں میں نے فیس کرنی تھی میں نے کر لی. دوسری بات, اگر میں سیپریٹ رہ رہی ہوں, تمہیں پتہ ہے میرے سسرال والوں کو جب میرے سے پرابلم نہیں ہے سیپریٹ رہنے سے, اور تم جیسے لوگوں کی تو میں ویسے بھی فکر نہیں کرتی. میرے گھر والوں کو میرے سے مسئلہ نہیں ہے, میرے سسرال والوں کو سیپریٹ رہنے سے مسئلہ نہیں ہے. ہمارا گھر ہے, میں آج چاہوں تو ادھر چلی جاؤں. تم نے بولا ہے کہ گلی کی کتیا کو عزت دی جاتی ہے, مجھے عزت نہیں دی جاتی. اللہ کا لاکھوں بار شکر ہے, مجھے وہ سب بہت عزت دیتے ہیں. میں اس گھر کی بہو ہوں, پہلے تھی, رہوں گی. تم جتنی مرضی کوشش کر لو, نہ وہ تمہارا, نہ تمہاری بہن کا, نہ بیٹی, کسی کا نہیں رشتہ لیں گے, کیونکہ وہ غیروں میں شادی نہیں کرتے. اور گھٹیا لوگوں میں تو کوئی بالکل بھی پسند نہیں کرتے. یہاں تک میری ساس کو بھی گالیاں دی گئی ہیں, جنہوں نے آج تک کسی کے معاملے میں کسی کی بات کو لے کے برا نہیں بولا, ان کو بھی بیچ میں گھسیٹا گیا ہے. تو اب ریڈی ہو جاؤ. یہ کہوں گی, ویڈیو دیکھو گی, یہ تو مجھے پتہ ہے. اور تم نے جتنے اپنے کامنٹ ڈیلیٹ کرنے ہیں کر لو, لیکن جب ہم بیک جاتے ہیں نا تو یہ ذہن میں رکھ لو, وہ کامنٹ کبھی بھی ڈیلیٹ نہیں ہوتے. وہ بے شک میں ڈیلیٹ کر دوں یا تم کر دو, وہ کامنٹ سامنے رہیں گے. باقی خدا حافظ, بائے بائے.